صحیح بخاری کی روایت ہے، فَعْفُ الْإِحْرَارَ خَالِفُ الْمُشْرِكِينَ خَالِفُ الْمَجْهُوسِ، مجوسیوں اور مشرکوں کی مخالفت کرو اور داڑیوں کو معاف کر دو. معافی کا معنی کیا ہے؟ معافی کا مطلب معافی. کیسی معافی؟ جب ہم لیلۃ القدر میں دعا کرتے ہیں کہ لیلۃ القدر کا ثواب مل جائے تو ہم دعا کیا کرتے ہیں؟ اللہم انک عفو کریم، ان کے الفاظ ترمذی میں نہیں ہیں، تحب العفو فاعفو عنا، وہاں تو فاعفو عنی ہے. کہتے ہیں یہ ترمذی کی روایت ہے، سیدہ عائشہ سے ہے، اور اس کے شیخ البانی نے بھی حسن کہا ہے. فاعفو عنا کا ترجمہ کون کرے؟ معاف کر دیجیے. کیا؟ کتنے گناہ معاف کر دیا؟ پھر داڑھی بھی ساری معاف کرنی چاہیے کیا دی؟ ہو سکتا ہے آپ نے سنا ہو یا آپ نے واقعی سنا ہو کو بیٹھا ہو، یا اللہ اگر 10 من گناہ ہیں تو چلو 7 کو من معاف کر دے، باقی رہنے دے. کبھی کسی نے کہا؟ 22 روایتوں میں اگر یہ لفظ آئے فاعفو اللہ، معاف کر دو اے اللہ کے بندو اپنی داڑھیوں کو، تو معاف پھر ساری کرنی چاہیے. اللہ آپ سب کو عزتوں سے نوازے اور آپ کو رحمتوں سے نوازے. اس حدیث کو مت بھولیے گا، کان کثیر شعر اللحیۃ، اللہ کے رسول کی داڑھی کے بال زیادہ تھے. کان عظیم اللحیۃ، اللہ کے رسول کی داڑھی بھری تھی. اسی طرح ابوبکر صدیق، کان کبیر اللحیۃ، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی. اور تین لفظ کبھی نہ بھولیے گا اور ترجمہ آپ خود کریں گے، فاعف اللحیۃ داڑھیوں کو معاف کر دو، ارخ اللحیۃ داڑھیوں کو لٹکاؤ، وفر اللحیۃ داڑھیوں کے بالوں کو وافر کرو. اتفاق سے میں وہ ایک تلمبا شہر وہاں ساتھیوں نے پروگرام رکھا تو چلے گئے. اب ہم طالب علم ہیں، بس اوقات محبت کا بارے میں عربی کا ایک مقولہ ہے، حب کا شی یعم و یصم، محبت میں بس اوقات انسان جو ہے وہاں کے لیے بند کر لیتا، اس کو پتا نہیں چلتا. تو انہوں نے کافی بڑا سارا اشتہار چھپایا، تو جو بڑے ہوتے ہیں البرکت معک ابیکم، برکت بڑوں کے ساتھ، ان کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں. وہ اتفاق سے جو ہی ہم گاڑی سے اترے تو ایک بزرگ بابا جی کھڑے تھے، انہوں نے اتنی پیاری بات کی. پتا کیا کہتے ہیں؟ او بھاؤ ایڈا تے مولوی کا نہیں جتنا اشتہار چھاپی میں دے. شاید کسی کو غصہ لگتا لیکن میں نے خیر انجوائے کیا، بولایا کتنا بڑا اشتہار ہم نے سجایا دیا. جب درس ہوا تو درس کے بعد جب کھانے کی بات آئی تو انہوں نے ایک اور بات کہی جو میں آپ کو سنانا چاہ رہا تھا. کہتے ہیں مولوی جی بول معاف چھ کرنا. میں نے کہا کیا ہوا؟ وہ میں آپ کو یہ کہہ بیٹھا تھا لیکن ایک گل تھوڑی میں بڑی سمجھ آئی ہے. میں نے کہا جی بزرگوں کون سی بات؟ آج جی داڑھی کی گل کی تھی نا، اگر واقعتا ایڈی بھاری ہندی تو مولوی تو سارے صبح اٹھ کے منہ تو نہیں ڈگ گیا. بات سوچنے والی ہے، یہ من ہے جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میری اور اپنی قدوا ہے. ایک حدیث 10 میں، ایک حدیث دنیا کی کسی کتاب میں دکھا دیں کہ اللہ کے رسول نے کو کان شان کیے. ایک حدیث آپ کو اجازت ہے، اگر اللہ کے رسول نے ایسا نہیں کیا صحیح منج پر یہ ہے کہ مجھے بھی اس کو معاف کرنا ہے. دنیا میں اگر کسی نے ایک بیٹی کا نکاح دینا ہوتا ہے تو کیا دیکھ کے دیتا ہے؟ چہرہ دیکھ. تو جس نے جنت میں حوریں دیکھنی ہیں تو اس نے بھی چہرہ دیکھ کے دیے تو کیا بنے گا؟ آج میں یہ چند بار یہ اٹھانے کے لیے شرماتا ہوں اور خوف محسوس کرتا ہوں، گناہوں کی گٹھلیاں اٹھا کے میں پرسرات کو کیسے کراس کروں گا؟ آپ میرے معزز ہیں، محترم بھائی ہیں، میں آپ کے لیے دعاگو بھی ہوں اور آپ سے درخواست بھی کرتا ہوں، اکیلے بیٹھ کے سوچئے گا کہ کیا یہ عمل جو ہم کرتے ہیں اللہ کے رسول کی سنت سے ثابت ہے؟ اور خصوصاً وہ بھائی جو بھول گئے، میں بھولا ہی کہتا ہوں کہ جن میں بالکل حساب کر دیا،
وہ صرف اس حدیث پہ غور کرنے کا نا اذا توضا اخذ كفا من ماء فادخله تحت عنقه وخلل بها لحيته کہ اللہ کے اسم جب وضو کرتے اپنی چھوڑی مبارک کے نیچے پانی داخل کرتے اور خلال کرتے تو جس نے خلال کی جگہ نہیں چھوڑی ہو سکتا ہے آپ بھی ضرور سوچیں بچے بھی تو نہیں کرتے بچے مکلف نہیں عورتیں بھی تو نہیں کرتی عورتیں مکلف نہیں جس کو اللہ نے اس بات کا حکم دیا اگر وہ خلال نہیں کرتا تو خلال کے یہ حصہ تو صرف فوت ہوا نہیں اس کا وضو مکمل ہوا نہیں اکیلے بیٹھ کے سوچیے گا لیکن میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو عزت سے نوازے بہت معذرت آپ کے دروازہ ہم نے رکھ دیا السلام علیکم